अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। इंपॉर्टेंट स्टोरीज हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरीज हैं। एक तो यह है कि इमरान खान साहब का ताज़ा तरीन मैसेज आ चुका हुआ है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है, वो आपको पढ़ के सुनाऊंगा, उसके ऊपर तजिया भी करेंगे। और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि आज आपने देखा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब ने एक ज़बरदस्त किस्म का एग्रीमेंट जो है, जिसको डिफेंस एग्रीमेंट कहा जाता है, वो उन्होंने साइन कर दिया है और उसके ऊपर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें चल रही हैं पूरी दुनिया में। उसका भी ज़रा तज़किया करेंगे। बहुत संजीदा किस्म के सवालात ज़ल्म खलीलज़ाद ने उसके ऊपर उठा दिए हैं, वो भी देखते हैं कि उन्होंने क्या-क्या बात की है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि ट्रंप साहब जो हैं वो उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात करने जा रहे हैं। उसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, फिर हमारी जो जुडिशरी की हालत है उस पे भी ज़रा थोड़ा-सा देख लेंगे, ईमान वज़ारी का क्या प्रॉब्लम चल रहा है। फिर ट्रंप जो हैं वो इस वक़्त जो हैं वो वहाँ पे बर्तानिया में, और बड़ी दिलचस्प बात ये है कि उनको कोई रेड कार्पेट नहीं मिला वहाँ पे, कोई प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे उनको ग्रीट करने के लिए नहीं गए हैं, लेकिन बादशाह साहब के साथ उनका जो एक तकरीब हुई है, वो बड़ी इम्पोर्टेंट थी। और ये भी ज़रा देखेंगे कि इसके बाद क्या यूके जो है और दूसरे जो अदर लाइक फ्रांस और दूसरे जो कंट्रीज़ हैं, क्या फ़लस्तीन को रिकॉग्नाइज़ करने जा रहे हैं? क्योंकि ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल होगा जो वहाँ पे अब एड्रेस किया जाएगा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि यूएन ने बाकायदा तौर पर जेनोसाइड डिक्लेयर कर दिया है गज़ा में जो सूरत-हाल चल रही है, इसका तज़िया करेंगे। और हो सकता है अगर टाइम मिला तो क्रिकेट की जो इस वक़्त दिगरगूं सूरत-हाल है उस पे भी बात करने की कोशिश करेंगे। हियर कम्स जनाब साद हफ़ीज़ साहब टू डिस्कस ऑल दिस। जनाब साद भाई, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। कैसा सर? बहुत शुक्रिया साद भाई। सबसे पहले तो ज़रा बात कर लेते हैं कि ये जो बहुत ही इम्पोर्टेंट ट्वीट है इमरान खान साहब का, उस पे बात करते हैं। वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे एक चीज़ ज़रा बताएं कि क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज का जो डिफेंस डील है वो इस तरह होगी? इस लेवल की मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था किसाना साहब। मेरा ये ख्याल था कि बातें चल रही हैं और ये बातें बहुत दिन से चल रही हैं। और आपको तो पता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो डिफेंस की जो रिलेशनशिप है 1960s से चल रही है। पहले तो हमारे फौज के ब्रिगेड एक थी वहाँ काफ़ी सालों, एक डेकेड से ज़्यादा, पता नहीं अब है या नहीं है, लेकिन फॉर्मर हमारे जो चीफ थे COAS थे, वो आजकल वो एक जॉइंट फोर्स है उसके कमांड में है, रिटायर्ड हैं वो। तो ये तो चीज़ थी, लेकिन ये आज जो ये डेवलपमेंट हुई है, ये सबको सरप्राइज है। और इसकी जो डेप्थ है उसकी डिस्कशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें ये नेटो लाइक चीज़ है कि म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट है। और इसमें यह है कि अगर एक कंट्री के ऊपर हमला हुआ, वो समझा जाएगा कि दोनों कंट्रीज के ऊपर हमला हुआ। इसके बहुत से इंपॉर्टेंट रेमिफिकेशंस हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, आप तो और डेप्थ में बात करेंगे, और लेकिन कि इस तरह देख लें कि अगर सऊदी अरब के ऊपर किसी थर्ड कंट्री ने हमला किया तो पाकिस्तान डिफेंस आएगा। अगर पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ तो फिर सऊदी अरब पाकिस्तान की मदद करेगा। वो किस तरह मदद करेगा मैं आपको डिफाइन करूंगा बाद में, लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और ये मैं देख रहा था कि इंटरनेशनल मीडिया भी इसको पिक कर रहा है, फाइनेंशियल टाइम्स ने भी इसको पिक किया, बाकी जो आउटलेट्स हैं वो भी पिक कर रहे हैं। कितनी इंपॉर्टेंस इसको मिल रही है इंटरनेशनल लेवल पे, और उसकी वजह क्या है? एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि ये क्लियर है, आप लास्ट टाइम भी आपसे बात हुई थी ये कि गल्फ के जो कंट्रीज हैं, पर्टिकुलरली सऊदी अरेबिया, उन्होंने देखा है कि भाई वो अमेरिका के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते एक्सक्लूसिवली फॉर देयर डिफेंस। कतर के ऊपर जो हमला हुआ कि भाई इतना बड़ा बेस है अमेरिका का वहाँ, और फिर भी एक हमला एक थर्ड पार्टी ने किया, इजराइल विच इज अ रोग स्टेट, उन्होंने हमला किया और कोई रिएक्शन नहीं हुआ अमेरिका की तरफ से essentially to defend Qatar or take any action against Israel। वो तो क्लियर हो गया। तो उन्होंने ये डिटरमिन किया कि भाई हम अब मुसलमान मुल्कों ही पे ही डिपेंड कर सकते हैं, और सबसे ताकतवर मुसलमान मुल्क जो है आजकल तो यही है कि भाई न्यूक्लियर डिटरेंट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो वो पाकिस्तान है। तो दे हैव लॉस्ट कॉन्फिडेंस इन अमेरिकन सिक्योरिटी, तो अब वो दे आर लुकिंग फॉर अदर पार्टनर्स। अदर ऑप्शन जो हैं वो उसमें सबसे ज्यादा फिर जाहिर है कि पाकिस्तानी है, और तो और कोई ऑप्शन नहीं हो सकती उनके पास। और दूसरा ऑप्शन टर्की था, और टर्की का आपको पता है कि बड़ी इंटरेस्टिंग रिलेशनशिप रही है अरबों के साथ, बहुत पुरानी, और उनकी जो टाइज हैं इजराइल के साथ भी बड़ी पुरानी हैं।
تو میرے خیال میں سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ وہ ایک ٹرسٹ فیکٹر بھی ہے. اچھا ایک چیز میں بتاؤں کسانہ صاحب, ہم لوگ بڑا کیئرفلی اس کو ڈیل کریں گے, کیونکہ یہ جو ایگریمنٹ ہے یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ ہے, یہ کسی ایک فیملی کے ساتھ نہیں ہے, کسی ایک فوج کے ساتھ نہیں ہے. اٹ از اے سوورن ایگریمنٹ. تو کوئی بھی گورنمنٹ پاکستان میں ہوگی وہ اس میں آئے گی, اور کوئی بھی سچویشن سعودی عربیہ میں ہوگی وہ اس میں آئے گی. تو یہ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس میں یہ کوئی بگ وکٹری ہے کسی کے لیے, یہ ہائیبرڈ رجیم کے لیے, یا یہ وہ جس طرح یہ دکھایا جا رہا ہے ہمیں کہ یہ نہیں, لیکن اس کا ایڈوانٹیج تو ان کو ہوگا نا, وہ فائدہ تو اٹھائیں گے اس کا. جی ہاں, وہ شارٹ ٹرم ایڈوانٹیج تو ہوگا, لیکن دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ پولیٹیکل سچویشن جو پاکستان کے اندر ہے اس کے اوپر شارٹ ٹرم ہی افیکٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر پاپولر گورنمنٹ پاکستان میں نہیں ہوئی تو اس ایگریمنٹ کو کون سپورٹ کرے گا. اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے اور ایک ان پاپولر گورنمنٹ پاکستان کے اندر جیسے ہے اب, وہ اس کو کس طرح لے کے آگے بڑھتے ہیں وہ دیکھنا پڑے گا. یہ ٹھیک ہے شارٹ ٹرم ان کو ایڈوانٹیج ملی ہے, نو ڈاؤٹ ایڈوانٹیج ملی ہے. اور اچھا یہ پروٹوکولز میں دیکھ رہا ہوں, پروٹوکولز میں بھی اب آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ پہلے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, باقی لوگ جو ہیں وہ بعد میں آتے ہیں. یہ بھی ایک عجیب سی چیز چل رہی ہے. جی ہاں, خیر ہم تو پتہ ہے نا کہ کسانہ صاحب کے پاور کہاں ریزائڈ کرتی ہے پاکستان, وہ تو آرمی کے ساتھ ریزائڈ کرتی ہے. اور یہ جو ہائیبرڈ رجیم ہے اس میں جو موسٹ پاورفل پرسن وہ آپ کے سامنے ہے, فیلڈ مارشل ہے. تو the fact is وہی یہ پروٹوکول بھی یہی پروو کر رہا ہے کہ بھائی فوج سامنے ہے اس میں, اور فوج ڈرائیو کر رہا ہے, اور سارے فوج کے جو ان کے جو سپورٹرز ہیں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں. ہاں, تو اس لحاظ سے تو دیکھا جائے تو یہ ایک فیلڈ مارشل صاحب کے لیے بھی کافی بڑا ایک میرا خیال ہے کہ امپورٹنٹ یہ سلسلہ ہوگا, کیونکہ ان کو ظاہر ہے کہ اس وقت ایک لیجیٹیمیسی چاہیے ہے انٹرنیشنل لیول پہ بھی. ڈومیسٹک لیول پہ تو خیر وہ ہی ڈزنٹ کیئر اباؤٹ اٹ, لیکن انٹرنیشنل لیول پہ اگر ان کو لیجیٹیمیسی ملتی ہے تو یہ تو ان کے لیے بہت بڑا سائے آف ریلیف ہوگا نا. بہت بڑا سائے آف ریلیف ہے. پریشر ذرا پاکستان کے اندر ڈیفینیٹلی شارٹ ٹرم میں تو ان کے ہٹ جائے گا. جیسے آپ نے عمران خان کی بات کی, ان کے ٹویٹ کی بات کی, آپ نے ریجنل سچویشن میں آپ نے دیکھا ہی ہے کہ نیپال میں جو ہوا ہے, انڈونیشیا میں اس سے پہلے ہوا ہے, بنگلہ دیش میں اس سے پہلے ہوا. تو پاکستان میں ریزنمنٹ تو بہت ہے. تو اب اس طرح اس ایگریمنٹ کی وجہ سے اس سے اٹینشن ڈائیورٹ ہوگی, نو ڈاؤٹ. اچھا اس کے اوپر بہت امپورٹنٹ کوسچنس اٹھا دیے ہیں زلمے خلیزاد صاحب نے, میں اس کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں آپ کو. وہ کہتے ہیں کہ a potentially consequential step in Pakistan-Saudi relations has been reportedly been announced. A mutual defense agreement not on the level of a treaty, but it's not clear if Saudi Arabia and Pakistan make a distinction between a treaty and an agreement, stating that an aggression against one country would be considered aggression against both. Was this in reaction to the Israeli attacking a target in Qatar? یہ پہلا کوشچن انہوں نے اٹھایا ہے. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ اور does this confirm long-standing rumors that Pakistani nuclear weapons program is unofficially co-sponsored by the Saudis? پھر انہوں نے تیسرا کوشچن اٹھایا ہے, does the agreement have secret annexes, and if so, what do those say? چوتھا انہوں نے کہا جی کہ is the agreement an indication of declining confidence in US deterrence and defense on the part of Saudi Arabia and perhaps others? اگلا کوشچن انہوں نے کہا جی کہ پاکستان has nuclear weapons, یہ بڑا امپورٹنٹ بات کی انہوں نے, Pakistan has nuclear weapons and delivery systems that can hit targets across the Middle East, including Israel. Now, دیکھیں اگلی جو بات ہے, it also is developing systems that can reach targets in the US. Many questions, dangerous times. اب یہ جو انہوں نے کوشچنز اٹھائے ہیں یہ کتنے ریلیونٹ ہیں اور کتنے امپورٹنٹ ہیں؟ ان میں کچھ ریلیونٹ تو ہیں, اور سب سے بڑی جو انہوں نے میرے خیال میں چوتھی بات کی ہے کہ بھائی لیک آف کانفیڈنس ان یو ایس ڈیٹرنٹ ان لوگوں کو, وہ میں نے آلریڈی ایڈریس کر دیا کہ یس دیر از بین اے لاس آف کانفیڈنس کہ امریکہ کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے, اور اسی وجہ سے سب سے پاورفل ملٹری پاورفل جو ہے وہ پاکستان ہے, انہوں نے پاکستان کے ساتھ ہی اگریمنٹ کیا. ان ٹرمز آف دی اگریمنٹ اٹ سیلف مجھے تو یہ لگتا ہے بالکل نیٹو ٹائپ اگریمنٹ ہے یہ, اور اس میں یہ ہے کہ میوچل ڈیفینس کا اگریمنٹ ہے. اور انہوں نے کہا ہے سعودیز نے کہ آل ملٹری مینس, انہوں نے آئیڈینٹیفائی صرف یہ نہیں کیا کہ نیوکلیئر ویپنز, انہوں نے کہا آل ملٹری مینس ول بی یوزڈ. تو میں نے ایک چیز اس میں سے ڈٹرمن کی ہے کہ اگر انڈیا پاکستان کے اوپر حملہ کرتا ہے تو ول سعودی عربیہ اسٹاپ
देयर 60% एक्सपोर्ट जो जाती है ऑयल की टू इंडिया, ये भी एक इम्पोर्टेंट सवाल है कि भाई दूसरी तरफ अगर होता है तो विल दे डू दैट। तो इसमें ये लगता है कि दे आर बोथ कंट्रीज आर सीरियस, पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया, और ये काफी ब्रॉड एग्रीमेंट है। और खलीलजाद साहब कैन रेज ऑल दीज क्वेश्चन, तो पता चल जाएगा इन द नेक्स्ट कपल ऑफ, और कुछ चीजें पता भी नहीं चलेंगी। ही इज राइट अबाउट दैट, वो तो इसी तरह होता है इस तरह के एग्रीमेंट्स के अंदर। लेकिन आपको शायद याद हो, मुझे तो याद है कि सीटो सेंटो में पाकिस्तान ने जब किया था, इंडिया ने हमारे ऊपर हमला किया था, तो उस वक्त यूएस डिडंट कम टू आवर एड, क्योंकि वो भी एक एग्रीमेंट था हमारा और यूएस का। तो ये लगता है कि उससे ज्यादा सीरियस एग्रीमेंट है और इसके रेमिफिकेशंस बड़े ब्रॉड होंगे, डिस्पाइट व्हाट खलीलजाद इज सेइंग। हाँ, सही बात है, लेकिन उसमें जो उन्होंने बात की है कि एग्रीमेंट और ट्रीटी है, इसमें क्या आपको कुछ इतलात मिल रही हैं कि क्या ये एग्रीमेंट है और ट्रीटी है, और इसमें फर्क क्या है? फर्क मेरा ये ख्याल है कि बिल्कुल न्यूआंस का फर्क है, कोई इसमें खास डिफरेंस नहीं है। विल दे ईच साइड स्टेप असाइड, जैसे सीटो सेंटो में हुआ था कि अमेरिका ने हमारी मदद नहीं की थी। आई डोंट थिंक सो, आई थिंक दिस इज वेरी सीरियस। और इसमें यह है कि ट्रीटी हो या एग्रीमेंट हो, इट डज नॉट मेक एनी यू नो in my view make any difference। वो फील्ड में डिटरमिन होगा कि कैसे होता है। हाँ, ये सही बात है, लेकिन मेरा ख्याल है कि जो मेरी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है इस हवाले से, इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से, ट्रीटी जो है वो बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट है जो कि फुल लीगल टीथ के साथ वो आता है बिटवीन सॉवरेन स्टेट्स, और एग्रीमेंट जो है वो ब्रॉड होता है, ब्रॉडर टर्म्स में होता है, और लीगली बाइंडिंग और नॉन बाइंडिंग भी हो सकता है। तो इसमें मुख्तलिफ किस्म के, जैसे पेरिस एग्रीमेंट है, ट्रीटी की अगर बात करें तो वो आप नेटो की बात कर सकते हैं, नेटो जो है वो है, फिर इसी तरह स्टेटस ऑफ फोर्सेस एग्रीमेंट्स मुख्तलिफ हम देखते रहते हैं, वो भी चलते रहते हैं, जिसको सोफास कहते हैं। अच्छा, इस तरह की जो मुख्तलिफ चीज़ें हैं उसमें ज़ाहिर है कि फ़र्क तो पड़ता है इंटरनेशनल रिलेशन में, क्योंकि जिस तरह देखें ना, स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी थी, मुझे याद है जब हम यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते तो उस वक्त ये हमें पढ़ाया जाता था, तो हम देखते थे कि ये स्टार्ट जिसको कहते थे। इसी तरह एग्रीमेंट्स के हवाले से तो मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं, मेरा ख्याल है उन्होंने एक डिस्टिंक्शन क्रिएट करने की कोशिश की है कि ये जो पाकिस्तान और सऊदी अरब ने किया है, ये ट्रीटी है, ये फॉर्मल बाइंडिंग रेटिफाइड एनफोर्सेबल अंडर इंटरनेशनल लॉ है, ये एग्रीमेंट है जो कि बाइंडिंग भी हो सकता है, नॉन बाइंडिंग भी हो सकता है, और फ्लेक्सिबल है, समटाइम्स पॉलिटिकली रादर देन लीगली एनफोर्स्ड, इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं। डू यू एग्री विद इट? हाँ, ये सारे नुआंसेस हैं इसके अंदर, लेकिन मैं एक चीज आपसे कहूंगा कि इस वक्त जो सिचुएशन है मिडिल ईस्ट की, और जिस तरह ये इजराइल ऑपरेट कर रहा है मिडिल ईस्ट में विद गाजा एंड एवरीथिंग एल्स, ये मेरे ख्याल में इट्स मोर ऑफ अ बाइंडिंग ट्रीटी। अब ये बाइंडिंग के क्या, दो मुल्क इन्वॉल्व हैं, तो इसमें बाइंडिंग क्या होगा, वो तो जैसे मैंने कहा, प्रूफ इज इन द पुडिंग। जब अगर सिचुएशन अराइज होती है तो फिर क्या होता है भाई, आप किसी थर्ड पार्टी के पास तो नहीं लेके जाएंगे ये एग्रीमेंट, ये तो दो ममालिक का एग्रीमेंट है। तो ठीक है, बात ये हो रही है इसमें कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा, और इम्पैक्ट ऑलरेडी नजर आ रहा है। यू कैन सी द इम्पैक्ट राइट नाउ। आपने सारे मिडिल ईस्ट कमेंटेटर्स हैं, मैं सबको देख रहा था, सब अमेरिकन कमेंटेटर्स भी हैं, यूरोपियन कमेंटेटर, एंड आई कीप दिस शॉर्ट, कि ये लगता ऐसे है कि इट इज गोइंग टू चेंज द वे सिक्योरिटी इज लुक्ड एट इन द मिडिल ईस्ट। न्यू दिल्ली में क्या देखा जा रहा होगा इस वक्त, वो क्या सोच रहे होंगे? ग्रेट अलार्म, मेरा ये एब्सोल्यूट, उन्होंने सऊदी से बाय द वे कहा है उस बयान में जो उन्होंने अभी रिलीज किया कि हमारे टाइज इंडिया के साथ बड़े स्ट्रांग है, हम बिल्ड कर रहे हैं, वो जो नॉर्मल आप एक्सपेक्ट वो जो होता है, वो तो होता है। लेकिन इंडिया विल लुक एट दिस विद ग्रेट अलार्म, क्योंकि मैंने जैसे पहली बात की कि अगर पाकिस्तान के ऊपर हमला होता है, हाउ विल सऊदी अरब रिएक्ट, और उसके इकोनॉमिक रिपरकशंस इंडिया के ऊपर क्या होंगे। एब्सोल्युटली जी। अब जरा चलते हैं जी इमरान खान साहब के मैसेज की तरफ, और ये मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ के सुनाऊंगा, लंबा है लेकिन थोड़ा थोड़ा उसको सुनाता हूँ। वो कहते हैं कि मैं आसिम मुनीर को पैगाम देना चाहता हूँ, ये उन्होंने डायरेक्टली उनको टेक ऑन किया इस दफ़ा, कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के सामने मानने वाले हैं। हमने अहद किया है कि हम जब तक जिंदा हैं यजीदियत और फ़ुरौनियत के सामने सर नहीं झुकाएंगे, क्योंकि हम अल्लाह के सिवा किसी भी इंसान के आगे झुकने को शिर्क मानते हैं। मुझ पर और बुशरा बीवी पर जेल पे जो ज़हनी तशद्दुद हो रहा है वो आसिम मुनीर करवा रहा है, और उसकी वजह सिर्फ ये है कि हम झुक जाएं या टूट जाएं। जनरल याहिया, ये उनका वो पुराना वो उसकी जो रिपोर्ट है उसके बारे में बात करते हैं। जनरल याहिया के बारे में उन्होंने बात किया। फिर आसिम मुनीर ने अपने 10 साल नाजायज इक़्तिदार के लिए कुछ नहीं किया, इसमें भी उन्होंने बताया कि जमहूरियत का गला दबोचा, ये किया वो किया, सारी वो तफसील उन्होंने दी है। फिर उन्होंने कहा जी तीसरे नंबर मीडिया की आज़ादी पर कदगन लगा दी गई है।
آزاد میڈیا کا تصور پاکستان سے بالکل ختم ہو چکا ہے. یہ تو بات بالکل صحیح ہے, ہمیں نظر آ رہا ہے. آج تو کاشف عباسی کا بھی ٹویٹ آپ نے دیکھ لیا کہ وہ بیچارے کتنے مجبور ہیں. ان کی بیگم کا بھی جو اکاؤنٹ ہے جو فریز کر دیا گیا ہے, اس میں ان کے پیسے بھی جو ہیں وہ فریز کر دیے گئے ہیں. عاصم منیر جب سے چیف بنا ہے افغانستان کے ساتھ حالات خراب کرنے کی کوشش میں ہے. یہاں پہ وہ فورن پالیسی کی بات کر رہے ہیں. جبر کے اسی نظام کے باعث پاکستان میں اس وقت معیشت بھی تاریخی سست روی کا شکار ہے. اکانومی کو بھی انہوں نے ٹیک آن کیا ہے اور کہا ہے کہ بالکل بڑا غرق ہو چکا ہوا ہے. اخلاقیات کی بات کر رہے ہیں کہ جنازہ اٹھا ہوا ہے, اس کی بھی مثال تاریخ میں نہیں ملتی. جو کام جنگوں میں بھی نہیں ہوتے وہ یہاں عوام کے ساتھ کیے گئے ہیں. عورتوں کو سڑکوں پر گھسیٹا گیا, بچوں کو اٹھا کر ہراساں کیا گیا, بزرگوں کا تقدس پامال کیا گیا. یہ ان کا پہلا حصہ ہے. دوسرا حصہ بھی میں آپ کو سنا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے انتخابات سے قبل جب ہر جانب خوف کا ماحول تھا, پیشین گوئی کی تھی کہ تحریک انصاف کلین سویپ کرے گی, اور ایسا ہی ہوا. آج میں پھر ایک پیشین گوئی کر رہا ہوں کہ ملک میں جو ناانصافی, ظلم و فسطائیت, لا قانونیت اور معاشی تباہی کا ماحول ہے, پاکستان میں بہت تیزی سے حالات اسی جانب گامزن ہیں جو نیپال, بنگلہ دیش اور سری لنکا میں ہوئے ہیں. میں اپنے تمام پارلیمنٹیرینز اور پارٹی ممبران کو ہدایت دیتا ہوں کہ اب حقیقی اپوزیشن کرنے کا وقت ہے, اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ اپنی سیاسی قبر کھودے گا. یہ انہوں نے وارننگ دی ہے ان کو کہ وہ اپنی سیاسی قبر کھودے گا اگر وہ حقیقی اپوزیشن نہیں کرے گا, کیونکہ عوام کی یہی آواز ہے. ہم نے مینڈیٹ, چوری سمیت ہر ظلم پر قانونی راستے اختیار کر کے دیکھے مگر ہمیں انصاف نہیں ملا. اس لیے اب ڈٹ کر اپوزیشن کرنے کا وقت آ پہنچا ہے. ان کے ساتھ آپ جتنا تعاون کریں گے یہ اتنا ہی آپ کو کچھ لیں گے. جو بھی ڈٹ کر اس نظام کے خلاف کھڑا نہیں ہوگا وہ خود اپنی سیاسی قبر کھودے گا. یہ جناب وہ کہہ رہے ہیں. اور وہ ساتھ انہوں نے کہا کہ 27 ستمبر کو جلسہ ہو رہا ہے, اس کے اوپر توجہ دی جائے اور اس میں شرکت کی جائے. یہ جو پیغامات آ رہے ہیں اب آج کل تو ہے 2-3 دن سے لگاتار ہی آ رہے ہیں جناب سعد بھائی, لیکن اس میں جو ٹون اینڈ ٹینر ہے عمران خان کا وہ بالکل ڈائلیوٹ نہیں ہو رہا ہے. وہ اسی طرح ایگریسو ہے. ان کو لگتا یوں ہے کہ جیسے جیل نے ان کو بالکل کوئی سبق نہیں سکھایا بقول کچھ لوگوں کے. تو واٹ از یور ٹیک آن اٹ؟ نہیں, بڑی امپورٹنٹ چیز بات کی, اور میں سب سے آخری جو بات کی ہے انہوں نے سب سے امپورٹنٹ ہے میرے خیال میں. وہ تو اور جو چیزیں ہیں تو ہم نے پہلے بھی دیکھی ہیں, لیکن انہوں نے اپنی پی ٹی آئی کو, اپنے سپورٹرز کو ایک طرح کی چوکنا کیا انہوں نے کہ بھائی دس از دا ٹائم, یو ہیو ٹو اسٹیپ اپ, اور آپ نے سڑکوں پہ آنا پڑے گا, آپ نے ریزسٹنس شو کرنی پڑے گی. اور اب آپ یہ وقت نہیں رہا کہ آپ ایک سائڈ سے you sit on the fence, وہ نہیں کر سکتے آپ. یہ بہت ضروری انہوں نے ایک چیز کہی ہے, and I think کہ this is absolutely important اس وقت, کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کے اوپر بہت سخت پریشر ہے, عمران خان صاحب کے پاس اوپر بہت سخت پریشر ہے. انہوں نے سب they have done everything possible. انہوں نے لیگل ایونیوز بند کر دیے ان کو چھوڑنے کا کوئی وہ نہیں ہے جی. اور تو آئی تھنک کہ اسینشلی عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ دس از دا ٹائم, you have to come out on the streets, you have to show your resistance. نہیں تو ساتھ انہوں نے اشارہ کر دیا نیپال کا بھی. جی ہاں, نیپال کا بھی کر دیا, اور نیپال تو ایسا اسپونٹینیس ہوا تھا نا کسانا صاحب, اور پاکستان میں بھی اسپونٹینیس ہی ہوگا. میں پریڈکٹ یہی کرتا ہوں ایک دن ایسا آئے گا کہ اگر یہ they don't understand کہ بھائی جس طرح یہ آپریٹ کرتے آ رہے ہیں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور ہیومن رائٹس اور ڈیموکریسی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے. اگر یہ لوگ ریکگنائز نہیں کریں گے تو دی اونلی وے آؤٹ از آن دا اسٹریٹس. ایبسلیوٹلی. اور دوسرا جو انہوں نے بات کی ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, اور اس میں آپ کو بتاؤں ایک چیز جو ہے وہ توشہ خانہ کے بارے میں. توشہ خانہ 2 کی کل ہوئی ہے ہیئرنگ, اس میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ 2 جو یونیفارمڈ آفیسرز ہیں, بریگیڈیئر احمد اور ایک کرنل ریحان ہے شاید, انہوں نے گواہی دی ہے, اور انہوں نے گواہی عمران خان کے خلاف دی ہے. یہ مجھے ویسے بڑا افسوس ہوا کہ یونیفارمڈ آفیسرز کو اس طرح ایکسپوز کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں تھی. اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ یہ ادارے کے اوپر بھی انگلیاں اٹھیں گی, کیونکہ اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے, اور جھوٹی گواہی ہے آبویسلی. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں خواتین حضرات کہ جھوٹی گواہی دینا جو ہے یہ بہت بڑے گناہوں میں سے ایک ہے, بہت ہی بڑے گناہوں میں سے ایک ہے کہ آپ کسی کے خلاف جھوٹی گواہی دیں. تو جن لوگوں نے یہ جھوٹی گواہی دی ہے وہ نہ تو صرف دنیا کے اعتبار سے بلکہ دین کے اعتبار سے بھی انہوں نے بہت ہی غلط کام کیا ہے. اور یہ سعد بھائی آپ اس طرح کا کبھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس طرح کے کیسز میں یونیفارمڈ آفیسرز کو لا کے ایکسپوز کر دیا جائے؟ جی ہاں بالکل. اور آپ نے دیکھا کہ آپ نے یو سیڈ اٹ ویل کہ پولیٹیسائز کر رہے ہیں کہ انسٹیٹیوشن کو اور زیادہ,
اور وہ ایک چیز ہے جو کہ پاکستان میں ہوتی آئی ہے لیکن اب تو عروج پہ پہنچ گئی ہے. لگتا ہے کہ یونیفارمڈ آفیسرز آ کے فارمر پرائم منسٹر کے خلاف بیان دے رہے ہیں, تو اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ بڑی بدنصیبی کی بات ہے. کبھی بھی ادارے کو اس طرح لائن نہیں کرنا چاہیے, ادارے کو کبھی اس طرح کنٹروورشل نہیں بنانا چاہیے. اچھا جی, دوسری طرف ذرا بڑھتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ایک اور بھی ایڈوانٹیج جو آپ نے شروع میں بات کی تھی, اس کا ایڈوانٹیج آپ یہ بھی لے رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ شہباز شریف کو ملیں گے جب وہ UNGA کے اجلاس کے لیے آئیں گے, اور اوبیسلی ان کے ساتھ آج کل تو سائے کی طرح موجود ہیں جناب ہمارے فیلڈ مارشل صاحب, وہ بھی ساتھ ہوں گے. تو کتنا بڑا یہ ایونٹ ہوگا پاکستان کے لیے, شہباز شریف کے لیے, اور اس ہائیبرڈ رجیم کے لیے؟ ہائیبرڈ رجیم کو اور زیادہ وہ ملے گی تھوڑے وقت کے لیے ایٹ لیسٹ, کہ بھائی ان کو انٹرنیشنل ریکگنیشن ملے گی جو آلریڈی مل رہی ہے. لیکن یہ جو سعودی پیکٹ ہوا ہے اس سے اور بھی ذرا امپورٹنٹ ہو گیا. ابھی تو کنفرم نہیں ہے میٹنگ یہ, اور میں ذرا سا سرپرائز بھی تھا کہ اتنے جونیئر آدمی کو ٹرمپ انوائٹ بھی کرتا ہے یا میٹنگ بھی کرتا ہے ان کے ساتھ, کیونکہ ٹھیک ہے فیلڈ مارشل کے پاس تو ریئل پاور ہے, ان کے پاس تو پاور ہے. یہ شہباز شریف تو فارم 47 کے پرائم منسٹر ہیں, تو ان کو یہ ٹرمپ صاحب کو سب کچھ پتا ہوگا ان چیزوں کا. تو یہ مجھے نہیں پتا کہ ایجنڈا کیا ہے میٹنگ کا, لیکن سرٹنلی شارٹ ٹرم میں تو ان کو بوسٹ ملے گی. دیکھیں جی, ایجنڈا کچھ بھی نہ ہو, صرف ایک دفعہ فوٹو آپ ہو جائے, ان کے لیے تو سب کچھ وہی ہے نا جی. ان کو دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ ایجنڈاز کے تو وہ آرمی چیف صاحب سنبھال لیں گے نا سارا کچھ, وہ تو ہو جائے گا. ان کی فوٹو آپ ہو جائے گی, ساری زندگی جناب بتاتے رہیں گے کہ میں ٹرمپ کو ملا تھا, پریزیڈنٹ کا تھا. اچھا جی, ٹرمپ صاحب UK میں گئے, ان کو کوئی ریڈ کارپٹ نہیں ملا, ان کو کوئی پروٹوکول نہیں ملا, آرام سے اترے, کسی نے ان کو, ایک بندے نے ریسیو کیا, تینوں جا کے تو ان کو پہنچا دیا گاڑی میں, اور کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوئی. امریکہ میں اس کے اوپر ریئیکشن آ رہا ہے کہ جو UK ہے وہ رسپیکٹ نہیں دے رہا ہمارے پریزیڈنٹ کو. اور پھر اس کے بعد جو آج آپ نے دیکھا کہ بادشاہ کے ساتھ بھی ان کا وہاں پہ ایک تقریب ہوئی ہے, تو کیسا دورہ یہ جا رہا ہے جی ان کا؟ جی اب آپ کو تو پتا ہے نا کہ لیبر گورنمنٹ ہے وہاں UK کے اندر, تو وہ آئیڈیولوجیکلی ٹرمپ صاحب کے ساتھ تو آئیڈینٹیفائی نہیں کرتی نا, وہ تو کنزرویٹو ہوتے ہیں, تو وہ ایک ایسپیکٹ ہے. لیکن بات تو یہ ہے نا کہ ٹرمپ صاحب ہیں تو بڑے کنٹروورشل آدمی, اور UK تو پھر بھی ایک ڈیموکریسی ہے, وہاں بہت سے وائسز ہیں. تو I expected this کہ بھائی وہاں فل ریسیپشن انہیں ایسا نہیں ملے گا. لیکن آئی تھنک کہ یہ امریکنس بھی زیادہ اس کے بارے میں وری نہیں کریں گے, کیونکہ ایز لانگ ایز اٹ گوز آف وداؤٹ اینی میجر پرابلمس کوئی, تو وہ ٹھیک ہے. تو آئی تھنک اٹس اوور بلون کہ کس طرح کا ریسیپشن ہوا. وہ بادشاہ سے ملیں گے, who is non entity essentially politically. تو وہ تو ہے, یہ بادشاہ کو بھی انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا, بادشاہ کے ساتھ چلتے چلتے انہوں نے کہا آپ پیچھے رہیں جی, میں آگے جاؤں گا. جی ہاں, وہ تو خیر ٹرمپ صاحب کا سٹائل ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اینڈ UK is not that important anymore in many aspects for the US. ٹھیک ہے, سب سے پرانی ریلیشن شپ ہے, لیکن ان ٹرمز آف ادر تھنگس دوسری دفعہ جا رہے ہیں وہاں پہ, یہ دیکھ لیں آپ. یہاں وہی اپنے جو ایسینشلی تو یہ شو کرتے ہیں نا کہ بھائی ہمارا بہت زبردست ریلیشن شپ ہے, پرانی ریلیشن شپ ہے, اور اگر مجھے نوبلز پرائز کے لیے میں ریس میں ہوں تو اٹس گڈ ٹو گیٹ سپورٹ فرام UK. لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ ملیٹریلی اور اکنامکلی کوئی UK اتنا امپورٹنٹ ہے, یہ میں کہہ رہا ہوں. اچھا, تو کیا یہ جو فلسطین کی ریکگنیشن کی باتیں چل رہی ہیں, کیا UK اس میٹنگ کے بعد اور اس دورے کے بعد یہ اس طرح کا سٹیپ لے گا فرانس سمیت اور باقی لوگوں کے ساتھ؟ ان کی پوری کوشش ہے کسانہ صاحب, میں کہہ سکتا ہوں کہ اسکٹل کرنے کی اس کو, کہ یہ جو ویسٹرن ممالک یہ کانٹمپلیٹ کر رہے ہیں کہ بھائی ریکگنائز کر لیں پیلسٹائن کو ان کی ہر ایک کوشش اس وقت یہ ہے کہ نہ کریں گے اور اس کو واٹر ڈاؤن کیا جائے. لیکن اتنا پریشر ہے ان کنٹریز کے اندر جو انہوں نے غزہ میں کیا ہے اور جو کرتے آ رہے ہیں اسرائیلیز, اور پھر قطر کے اوپر جو حملہ کیا ہے, کہ اس وقت بیسٹ ٹائم ہے. آئی تھنک کہ اثر نہیں پڑے گا, لیکن یہ جو پیلسٹینین ریکگنیشن جسٹ دا فرسٹ اسٹیپ کسانہ صاحب, بہت لمبی اسٹرگل ہے یہ. ہاں, لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ نیتن یاہو جو ہیں وہ چوتھی دفعہ وائٹ ہاؤس آنے جا رہے ہیں, اور وہاں پہ جا کے ان کی میٹنگز جو ہیں وہ پھر دوبارہ ہوں گی. اور ادھر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے ود امپیونٹی جو فلسطینی ہیں ان کو قتل کیا جا رہا ہے, شہید کیا جا رہا ہے. آج بھی وہاں پہ اٹیکس ہوئے ہیں, اور غزہ میں تو بہت ہی بری حالات چل رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے, اس کو بھی میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنل پبلک اوپینین اب کیا کرے. وہ لوگ تو بہت زیادہ ریئیکٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن ان کے اوپر اثر کوئی نہیں ہو رہا. جی میں نے جیسے کہا کہ بڑی لمبی اسٹرگل ہے یہ, اور جس طرح یہ آپریٹ کرتے ہیں US اور اسرائیل ٹوگیدر, وہ کوئی چینج نہیں آ رہی. دے آر آپریٹنگ ٹوگیدر.
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। अच्छा, ये जो ट्रम्प का वहाँ पे था, उसमें हमने 3-4 दिन पहले ये बात की थी इसके ऊपर कि ट्रम्प के जो तकरीब हुई है उसमें इमरान खान साहब की साबिक अहलिया जो हैं, जुमैमा खान साहिबा, और उनके बेटे भी जो हैं वो शायद शरीक होंगे। तो हो सकता है वहाँ पे उनकी मुलाकात हो। अभी तक तो इसकी मज़ीद तफ़सीलात तो नहीं आई हैं, लेकिन अगर ऐसा होता है तो आप समझते हैं कि कुछ आइस ब्रेक हो सकती है इमरान खान के हवाले से? आई थिंक कि वो डिपेंड करता है कि भाई पाकिस्तान की जो करंट रेजीम है उसमें कितना इन्फ्लुएंस है अमेरिका का उनके ऊपर, और अमेरिका कितना इन्फ्लुएंस डालना चाहता है उनके ऊपर। आई थिंक राइट नाउ ज्यादा इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया, बिटवीन पाकिस्तान एंड द यूएस। तो मेरे ख्याल में ज्यादा उसका चेंज नहीं आएगा उसके ऊपर नहीं आएगा। ठीक है। अच्छा जी, आखिर में थोड़ा सा जरा मुझे बताएं कि जो क्रिकेट की हवाले से बातें चल रही हैं, पाकिस्तान का तो बेड़ा ही गर्क हुआ हुआ है, पता नहीं तौबा इस्तगफार क्या हो गया है। आज भी हमें देख रहा था यूएई के, मैं तो खैर देखता नहीं, मैं सिर्फ पढ़ता हूँ उसकी जो खबर आती है। ये तो खैर बड़ा अच्छा किया मोहसिन नकवी साहब ने कि हमें इस जान छुड़वा दी है उसकी। वो 147 पे पाकिस्तान टीम ने स्कोर किया यूएई के खिलाफ। तो बाकी जो टीमें हैं उनके खिलाफ इनकी क्या स्ट्रेटजी होगी? और अगर दूसरी दफा इनका जब मैच होता है इंडिया के साथ, तो अगर खुदा ना खासा पाकिस्तान उधर वो भी हार गया तो बड़ी बेइज्जती की बात है जी पाकिस्तान के लिए। जी हाँ, खैर वो तो बेइज्जती होती रही है इंडिया के खिलाफ आईसीसी के टूर्नामेंट्स के अंदर, वो तो हिस्ट्री रही है। अब तो हर एक मैच हारते रहते हैं, एक मैच मेरे ख्याल में जीते हैं इन द लास्ट 10 years, तो वो अपनी जगह बात है। लेकिन आई थिंक जो इंपॉर्टेंट मैच होगा वो संडे को है, जो कि इंडिया पाकिस्तान का सेमीफाइनल है। तो अब देखें क्या होता है उसमें। लेकिन आप जैसे कह रहे हैं, इंडिया इज फार सुपीरियर इन टर्म्स ऑफ क्रिकेट। उनकी टीम बहुत अच्छी है। हमारे यहाँ तो सियासतदारी चलती है जैसे हर चीज। हमारे यहाँ तो वो देखे ना, आप बाबर और रिजवान के साथ क्या किया हुआ इन्होंने, और बेड़ागर करके रख दिया। पूरी टीम जो है वो सब नीचे लगी हुई है। बहरहाल इसके ऊपर आपका तज्जिया इंशाल्लाह लेते रहेंगे। साथ ही बहुत बहुत शुक्रिया, जल्दी मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया।